الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. ما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام، هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمي الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ذوق و شوق کے ساتھ بلند آواز سے ہو سکتا ہے آج لیلۃ القدر ہو، اور اللہ ہم سب کو نصیب کر دے. لیلۃ القدر کی ایک رات کی تراویح کی نماز ہزار مہینے کی تراویح کی نماز سے افضل. لیلۃ القدر کی رات ایک دفعہ کہا اللہ، ایک بندہ ہزار مہینے سے بھی زیادہ اللہ اللہ کرتا رہے، لیلۃ القدر میں ایک دفعہ کہا اللہ، اس کا شان زیادہ ہے. اللہ نصیب کر دے، بات بنتی ہے نصیب. کہتے ہیں کہ ایک مالک اور اس کا نوکر شکار کھیلنے جنگل میں گئے، تو شکار کھیلتے کھیلتے نماز کا ٹائم ہو گیا، تو نوکر نے کہا سر اگر آپ اجازت دیں تو میں نماز پڑھ لوں. تو مالک نے کہا جا پڑھ لے، جلدی آ جانا. اب اس کو پتا تو تھا نہیں کہ ظہر کی 12 رکعتیں ہوتی ہیں، دیر تو لگے گی. نوکر گیا، اس نے 12 رکعت نماز پڑھی، مالک پیچھے انتظار میں کھڑا ہے، سوچ رہا ہے تبلیغی جماعت بھی اندر کوئی نہیں، کس نے پکڑ لیا اس کو، ابھی تک نکلا نہیں، اذان بھی کوئی نہیں ہوئی، نماز اور پڑھنے کوئی آیا ہی کوئی نہیں، اکیلا گیا ہے ابھی تک آیا ہی نہیں. باہر سے کھڑے ہو کر آواز دیتا اور رمضانیاں آتا کیوں نہیں؟ وہ کہتا ہے کہ یہ مجھے باہر نہیں آنے دیتا. وہ باہر سے کہتا ہے کون تجھے نہیں باہر آنے دیتا؟ کہا جی جو آپ کو اندر نہیں آنے دیتا. کہ وہ کون ہے؟ کہا اس گھر کا مالک ہے، وہ مجھے باہر نہیں آنے دیتا تجھے اندر. بات بنتی ہے توفیق سے کہ اللہ کسی کو نصیب کر. زور سے کہیں اللہ نصیب کر. ہزار مہینے سے بھی کتنی اعلیٰ، کتنی اچھی، کتنی عزت والی، کتنی شان والی. اللہ کہتے ہیں یہ میں جانتا ہوں، تم نہیں جانتے.
لیکن جانتے ہو کہ اس رات کو یہ شان ملی کیوں؟ اللہ بھی اپنے محبوب سے کہتے ہیں وما ادراک ما لیلۃ القدر، آپ نہیں جانتے لیلۃ القدر کیا ہے، ہم نے اس رات کو شان دی کیوں؟ بات میں نے گزشتہ ختموں پہ چڑھی بھی ہے، صرف اس وجہ سے کہ اس رات کی نسبت قرآن کے ساتھ ہو، اس رات میں قرآن اترا، جس رات میں قرآن اترے وہ رات شان والی، کہو بے شک، جس مدینے میں اترے وہ مدینہ، زور سے بولو اللہ آپ کو دکھا دے، جس مکے میں اترے وہ مکہ، زور سے بولو، جس نبی کے گھر میں اترے وہ گھر، جس بیوی کے بستر پہ اترا وہ بیوی، صحابہ کی مجلس میں اترا وہ صحابہ، کسی پہاڑ پہ قرآن اترا تو پہاڑ، تیرے گل کے پہاڑ بڑے سوہنے، مکے کے کسی پہاڑ پہ درخت کوئی نہیں، سبز گھاس کا تنکا تک نظر نہیں آتا، لیکن تیرے ملک میں کوئی پہاڑ ایسا نہیں جس کا نام نور والا پہاڑ ہو، مکے چلا جا پہاڑوں کا نام بھی نور والا، مدینے چلا جا اللہ تجھے لے جائے، وہاں ایک ایسا بھی پہاڑ، میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں ایک ہفتہ نہ ہوں تو پہاڑ رونے لگ جاتا ہے، رونے لگ جاتا، میں اس پہاڑ سے پیار کرتا ہوں، یہ پہاڑ مجھ سے پیار کرتا ہے، جس پہاڑ کو جبل احد کہا جائے، ہم نے اس رات کو شان دی کیوں؟ قرآن کے ساتھ جڑ گئی، اللہ نے میرے اس بھائی کو بیٹے کو شان کیوں دی؟ بولو نا، قرآن کی وجہ سے، کیوں دی؟ قرآن ملا، اللہ نے مصلی دے دیا، قرآن ملا، اللہ نے منبر دے دیا، قرآن ملا، اللہ نے استاد جی کا لقب دے دیا، قرآن ملا، اللہ نے قاری صاحب کا لقب دے دیا، قرآن ملا، آپ آئے میں آیا، نواب آیا، خان آیا، چودھری آیا، وڈیرا آیا، پیسے والا آیا، غریب آیا، فیکٹریوں کے مالک آئے، کارخانوں کے مالک آئے، جب ہاتھ باندھنے لگے تو کہتے ہیں پیچھے اس امام کے، اللہ، جس ریل پہ قرآن آیا اللہ نے ریل کو شان بخشی، جس زمین پہ قرآن آیا اللہ نے زمین کو شان بخشی، ہانگ کانگ والوں ایک بات کرتا چلوں، حضرت عیسیٰ کو اللہ نے پہاڑ پہ بلایا، انجیل دے دی، موسیٰ کو جبل طور پہ بلایا، تورات دے دی، داؤد کو پہاڑ پہ بلایا، زبور دے دی، جب میرے اور تیرے محبوب کا نمبر آیا میرے اللہ نے کہا جبریل نہیں نہیں کسی ایک جگہ پہ نہیں بلاؤں گا، جدھر یہ جائے گا قرآن ادھر جائے گا، جدھر یہ جائے گا قرآن ادھر جائے گا، اللہ میاں کیا ہوگا، کہا یہ رات کو بیٹھے گا قرآن رات کو آ جائے گا، یہ کمبل اوڑ کے بیٹھے گا، میں کہوں گا یا ایوہ المزمل، یہ چادر اوڑ کے بیٹھے گا، میں کہوں گا یا
ایوہ المدثر، یہ آنکھوں سے بات کرے گا تو میں کہوں گا ما زاغ البصر وما طغى، تم چلو گے وہ سیر بنے گی، یہ چلے گا تو اسے معراج بنا دوں گا۔ یہ پہاڑ پہ پاؤں رکھے گا قرآن پہاڑ پہ آ جائے گا، یہ کسی غریب صحابی کے گھر میں بیٹھا ہوگا قرآن صحابی کے گھر میں بھیج دوں، یہ غار میں جائے گا قرآن غار میں بھیج دوں گا، یہ گھوڑے پہ بیٹھے گا قرآن گھوڑے پہ بھیج دوں گا، یہ ڈاچی پہ بیٹھے گا قرآن ڈاچی پہ بھیج دوں گا، یہ بکریاں چرائے گا قرآن بکریاں چراتے بھیج دوں گا، یہ تلوار ہاتھ میں لے کے بدر کے میدان میں کھڑا ہوگا قرآن بدر کے میدان میں بھیج دوں گا، یہ احد میں کھڑا ہوگا۔ اللہ میاں کیوں ایک جگہ کیوں نہیں دیتا؟ آواز آتی ہے عیسیٰ کی امت تو ایک جگہ رہے گی، موسیٰ کی امت تو ایک جگہ رہے گی، داؤد کی امت تو ایک جگہ رہے گی، میرے محبوب کی امت ایک جگہ نہیں بلکہ ساری دنیا میرے محبوب کی امت۔ سبحان اللہ۔ رات کو شان کیوں دے دی؟ اللہ کہتے ہیں قرآن کے صدقے میں، سبحان اللہ، جس مدرسے میں قرآن پڑھا جائے شان کیوں ملتی ہے؟ بولو قرآن کے صدقے میں، جس گھر میں قرآن پڑھا جائے اس گھر کو شان کیوں ملتی ہے؟ قرآن کے صدقے میں، جس بازار میں پڑھا جائے اس بازار کو شان کیوں ملتی ہے؟ بولو قرآن کے صدقے میں۔ تم نے نماز تراویح میں سنا اور پڑھا، ہانگ کانگ والوں اللہ نے شان دے دی، کیوں دی؟ بولو قرآن کے صدقے۔ انا انزلناه فی لیلۃ القدر، میرے محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ القدر کی رات ہے، جبل نور پہ تشریف لے گئے غار حرا میں، قرآن کے آنے سے پہلے جب آپ مکے کی گلی میں چلتے تھے لوگ کہتے تھے یہ وہ محمد جو عبداللہ کا بیٹا جو سے کہو صلی اللہ علیہ وسلم، جب جبل نور پہ گئے قرآن ملا، جب واپس آئے میرے اللہ نے نام بدلا، اب لوگ کہتے یہ وہ ہے جو محمد الرسول اللہ ہے۔ قرآن نے بھی کہا ہوا الذی ارسل رسوله بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، او لوگو میرا یہ وہ رسول ہے، سبحان اللہ، میرا یہ وہ رسول ہے، ہو الذی ارسل رسوله بالہدا، جو چلتا بھی ہے تو ہدایت ہے، بولتا بھی ہے تو ہدایت ہے، کھاتا بھی ہے تو ہدایت ہے، پیتا بھی ہے تو ہدایت ہے، شادی بھی کرتا ہے تو ہدایت ہے، جنازہ بھی پڑھاتا ہے تو ہدایت ہے، اذان بھی کہتا ہے تو ہدایت ہے، نماز بھی پڑھتا پڑھاتا ہے تو ہدایت ہے، روزہ رکھاتا ہے وہ بھی ہدایت ہے، سبحان اللہ۔ ایک دن میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان کو پکڑ کر کہا، او لوگو اللہ کی قسم ہے آج تک اس زبان سے سچ کے سوا نکلا کچھ نہیں، آج تک اس زبان سے حق کے سوا نکلا کچھ نہیں، آج تک سچ بولا ہوں، ہو الذی ارسل رسوله بالہدا ودین الحق، اس کی ساری زندگی سچا دین، سبحان اللہ، اس دے بولن نو لے لو تو دین، اس دے ہسن نو لے لو تو دین، اے دے رونے نو لے لو تو دین، اے دے سونے نو لے لو تو دین، ہر شے دین ہے،
حضرت بلال زور سے کہہ دو رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک دن رمضان کی سحری کا ٹائم تھا میں آیا مسجد نبوی میں کملی والے سحری کر رہے ہیں بولو سبحان اللہ واہ بلال تیری شان کا کیا کہنا کبھی نبی کو سوتے دیکھا کبھی نبی کو کھاتے دیکھا سبحان اللہ میرے پاک نبی نے کہا بلال آ یہ برکت والا کھانا کھا یہ ایک تو سحری کا کھانا رمضان کا مہینہ بولو رمضان میں کھانا بھی عبادت ہے سونا بھی عبادت ہے چپ رہنا بھی عبادت ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک روزے دار قرآن پڑھ رہا ہے اس کو تو ثواب مل رہا ہے مل ایک روزے دار سو گیا تھکار کر فرشتے کہتے ہیں اللہ میاں یہ سو گیا اللہ کہتے ہیں لکھو روزے میں سویا ہے سبحان اللہ سونا بھی عبادت اللہ میاں یہ کھا رہا ہے کہا لکھ دو کھانا بھی عبادت سبحان اللہ اللہ میاں یہ کھلا رہا ہے افطاری کے ٹائم کا لکھ دو کھلانا بھی عبادت اللہ یہ پی رہا ہے کا لکھو پینا بھی عبادت اللہ یہ پلا رہا ہے لکھو پلانا بھی عبادت سبحان اللہ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ تم کیا جانو لَيْلَةُ الْقَدْرِ کیا ہے لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ ہزار مہینے کی بندگی کرنے والا ایک طرف اس رات کی بندگی کرنے والا ایک طرف سبحان اللہ پھر بھی اس سے اعلیٰ تنزل الملائکہ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام یا حتی مطلع الفجر فرمایا جب یہ رات آتی ہے او ہم کون والو اللہ کہتے ہیں جبریل اے میرا رب جلیل میں حاضر اے جبریل رب جلیل حکم فرمایا پہلے تیری ڈیوٹیاں نبی کے پاس جانے کی تھی پہلے تو نبیوں کے دروازے پہ جاتا تھا اب نبی تو آنا کوئی نہیں بولو بے شک میں نے اپنے محبوب پہ نبوت کا دروازہ بند کر دیا اب نبی نے آنا کوئی نہیں اللہ میاں میرا کیا کام فرمایا لیلۃ القدر او ہاں قوم میں جا او کن تم کا محلہ ہوگا اللہ میاں کیا کروں گا کہاں جا ایک چھوٹا سا ختم نبوت کا مدرسہ ہوگا مدرسہ نہیں ختم نبوت کے مدرسے میں نماز پڑھنے والے آج کی رات گھر میں بھی بیٹھ کے نماز پڑھیں گے دعا مانگیں گے ذکر کریں گے نماز پڑھیں گے قرآن پڑھیں گے اللہ اللہ کریں گے سحری کریں گے اللہ میاں میں کیا کروں فرمایا جا ان کے دروازے پہ کھڑے ہو کر کہنا جبریل تمہیں سلام کہتا ہے میں نے پوچھا اللہ میاں فرشتے کیوں آتے ہیں تو جواب ملتا ہے میں بھیجتا اس لیے ہوں ہانگ کانگ والوں کو بتا دے جب میں تمہیں بنانے کا ارادہ کر رہا تھا میں نے فرشتوں سے کہا تھا میں انسان کو بنانے لگا ہوں یاد ہے انہوں نے کیا کہا تھا یاد ہے انہوں نے کیا کہا تھا وہ یاد ہے یہ تو ہے اچھا وہ بندہ دس ہے نا فرشتیاں کیا کہ قالوا کہنے لگے اتجانو فیہا
اس زمین چوں انہاں نوں بڑھان لگائے میں یوف سے دو فیہا میں یوف سے دو فیہا فساد کرن گے لڑائیاں لڑن گے مارن گے کٹن گے گھروں کڈن گے گالیاں دیون گے الزام دیون گے بہتان دیون گے انہاں نوں بڑا من لگا میں یوف سے دو فیہا وَيَسْفِ الدِّمَا ایک دوسرے کا پاکستانی خون بہائیں گے مسیتاں وچ مارن گے امام باڑیاں وچ مارن گے گھراں وچ مارن گے رمضان دے مہینے وچ کدے سیریا وچ لڑن گے کدے یمن وچ لڑن گے کدے بحرین وچ لڑن گے پاکستان میں جمعہ پڑھنے مسجد میں جائیں گے وہاں بم پھٹا دیں گے وَيَسْفِ الدِّمَا انہاں نوں پیدا نہ کر وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ اللہ میاں اگر تجھے تسبیحوں کی ضرورت ہے اگر تجھے تحمید کی ضرورت ہے اگر تجھے تیرے نام کی تسبیحاں پڑھنے کی ضرورت ہے تو ہم بہت کرنے والے اللہ نے کیا کہا تھا اِنِّي عَلَمُ اِنِّي عالم ما لا تعلمون جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے او بھائی بیٹھ جاؤ تم لوگ تو بیٹھ جاؤ ایک بندہ آتا ہے سارے کھڑے ہو جاتے ہیں بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ جو آتے ہیں جہاں جگہ مل جائے بیٹھنے دیں اِنِّي عَلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ جو میں جانتا ہوں وہ تو نہیں جانتے وہ جنہوں نے تیری پدہش پہ تیری تخلیق پہ تیرے بنانے پہ اللہ کو کہا کیوں بنا رہا ہے آج کی رات آئی لیلت القدر آئی میرے اللہ نے کہا جاؤ میں نے جو تمہیں کہا تھا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے جاؤ سارا دن سڑک پہ کام کرنے والا سارا دن روڈ کی کھدائی پہ کام کرنے والا گرمی کے موسم میں وہ بھی ہم قوم کے ماحول میں جہاں ننگی دنیا جہاں بے حیا دنیا جہاں فحاشی کی دنیا یہ بیچارہ سارا دن روزے کے ساتھ رہا رات کو قاری ہوئے صاحب کے پیچھے آیا انہوں نے بھی دو گھنٹے نماز تراویح میں کھڑا کر لیا اور وہ بیچارہ تھکا ہارا کھڑا رہا آج کی رات پھر سارے امید لگا کے آئے ہیں کہ دعا میں شامل ہو جائیں نہ جانے کس کس کا آج کی رات بیڑا پار ہو جائے جاؤ ذرا دیکھو تو صحیح جس کے پیدا ہونے پہ تم نے کہا تھا اس کو پیدا نہ کر یہ بیچارے کون کون سی آس لے کر کون کون سی امید لے کر میرے دروازے پہ بیٹھے تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربک من کل امر تیرے دروازے پہ فرشتہ آ کے کھڑا ہو جائے اور فرشتہ بھی کوئی چھوٹا موٹا نہیں جبریل جیسا فرشتہ انہو لقول رسول کریم جو اللہ کا رسول بھی ہے بزرگ بھی ہے یہ قوت ان قوت والا بھی ہے ان ذل عرش مکین مکین کا عرش کا پڑوسی بھی ہے متعین اللہ کا فرما بردار بھی ہے سمع امین اس سے بڑا امانت والا کون ہو سکتا وہ فرشتہ جو کبھی نبیوں کے پاس وحی لے کے آتا تھا وہ فرشتہ لیلۃ القدر میں تیرے اور میرے جیسے گنہگار کے دروازے پہ آ کے ہمیں سلام سلام کے معنی علماء نے کئی لکھے ہیں ایک تو یہ ہے کہ وہ اس کے لیے دعا کرتا کہ اللہ اس کو سلامتی دے دے اور ایک ہے بعض علماء نے تو یوں بھی لکھا ہے کہ وہ اس رات عبادت کرنے والے کئی قسمت والے ایسے بھی ہوتے ہیں جن سے مصافہ بھی کر جاتا اور کوئی ایسے بھی ہوتے ہیں جن سے سینے سے سینہ بھی ملا جاتا کوئی ایسے بھی ہوتے ہیں دعا کر ہمارے دروازے دعا کر ہمیں اس کا سلام نصیب ہو جائے دعا کر ہمیں اس کی دعا نصیب ہو جائے
ہی حتی مطلع الفجر، وہ فجر تک اپنے اسلام میں لگا رہتا ہے. فرمایا جس بستی میں جاتا ہے، جس گاؤں میں جاتا ہے، جس شہر میں جاتا ہے، جس ملک میں جاتا ہے، ایک ڈنڈا گاڑ دیتا ہے. ایک بندہ کہنے لگا جی جبریل ہے تو اکیلا کے لیے ساری زمین میں گھومتا کیسے، یہ کہاں کہاں سفر کرتا ہو، کہاں کہاں جاتا ہو، ان تم بھی جاتا ہوگا، شمسی تو بھی جاتا ہوگا، بندہ ایک کے جاتا کہاں کہاں جاتا. میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو اپنے آپ پہ قیاس مت کرو. اس اکیلے کا وجود اتنا بڑا ہے کہ زمین کے سینٹر میں کھڑا ہو جائے تو ساری زمین اس کے وجود سے بدل جائے. 600 نور کے پر اللہ نے دے رکھے، کتنے؟ 600 نور. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں غار حرا جب پہلی رات میرے سامنے آیا میں تو دیکھ کے ڈر گیا، حضور کو بخار ہو گیا تھا. یہ تو تمام مفسرین نے، تمام مورخین نے لکھا حضور کو بخار ہو گیا دیکھا پہلے، اتنا بڑا وجود. حضور فرماتے ہیں پاؤں اس کے زمین پہ لگ رہے تھے تو سر اس کا ساتو آسمانوں کو کراس رہا، دایاں کندھا اگر شمال کے آخر میں تھا تو بایاں جنوب کے آخر میں تھا، سینہ اگر اس کا مشرق کے آخر میں تھا تو پیٹھ اس کی مغرب کے آخر میں تھا. 600 نور کے پر، اگر وہ ایک ہی دفعہ 600 نور کے پروں کے ساتھ اتر جائے تو ایک ہی چکر زمین کا کافی. پھر ایک بندہ کہتا ہے کہ صاحب ایک ملک میں لیلۃ القدر آج ہے، ایک ملک میں کل ہوگی، کسی ملک میں پرسو ہوگی، تو پھر وہ بیچارہ کہاں کہاں گھومتا ہوگا. سوال تو ہے نا، انگلینڈ والے تو 3-3 دن عید کرتے ہیں، پاکستان میں بھی ماشاءاللہ پشاور والے پہلے کرتے ہیں، پنجاب کراچی والے بعد میں کرتے ہیں، تو جبریل کہاں کہاں جاتا ہوگا، کتنے چکر اس کو لگانے پڑتے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کبھی کبھی ایک ایک دن میں 20-20 دفعہ بھی وحی لایا، اور کبھی کبھی 3-3 مہینے میں ایک چکر لگایا، اور کبھی 17 مہینے کے بعد چکر لگایا، ایسا بھی ہوا. وہ شان والا ہے، وہ چاہے آج بھی بھیج دے، کل بھی بھیج دے، پرسوں بھی بھیج دے، اللہ کی طرف سے حکم ملتا ہے جا وہ آ جاتا، باقی یہ تو اس کی مہربانیاں ہیں کہ کسی ملک میں آج اللہ ہو رہی ہے، کسی ملک میں کل ہو رہی ہے. اللہ بھی چاہتے ہیں کہ کوئی رات خالی نہ رہے زمین سے، کہ جس رات زمین کے کسی حصے میں لیلۃ القدر نہ ہو، کبھی یہاں کبھی وہاں، کبھی وہاں کبھی وہاں، یہ تو سلسلہ ہے اس کی قدرت کا چلتا رہتا ہے. اللہ پاک آپ کو مجھے یہ جو یہاں ختم ہوا اللہ ان حضرات کی وہ مبارک کرے، آپ حضرات نے سنا اللہ مبارک کرے. سب سے درخواست ہے اس کو پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه. یا اللہ یہاں پہ تیرا قرآن پڑھا گیا، اللہ اس کو قبول فرما. یا اللہ سنا گیا، اس کو قبول فرما. یا اللہ جن دوستوں نے پڑھا، جنہوں نے سنا، ان کے جو بزرگ حضرات اس دنیا سے چلے گئے ہوں، اللہ کی روحوں کے کلام پاک کا سلام، اور ان بزرگوں کو کروٹ کروٹ جنت الفردوس کو دے. یا اللہ جنہوں نے پڑھا، جنہوں نے سنا، ان کے گھروں کے اندر الہ العالمین قرآن کے نور، قرآن کے انوارات، قرآن کی برکتوں کو نازل فرما. اس ماہ مبارک کی ساری رحمتوں سے ان گھروں کو مالا مال فرما. الہ العالمین اس محلے میں، اس علاقے میں جتنے مسلمان بیمار ہیں تمام کو شفا کاملہ، خاص طور پر ہمارے قاری صاحب کو صحت دے، ان کے ماں باپ کو صحت دے. یا اللہ ان کے گھر کے اندر اپنی خصوصی رحمت اور برکت نازل فرما. ہمارے اور بھائی بیٹھے ہوئے ہیں جن کے بچے بیمار ہیں، اللہ پاک ان کے بچوں کو شفا دے. الہ العالمین ہم تمام کے ایمانوں کی حفاظت فرما. یا اللہ ہماری عزتوں کی حفاظت فرما، ہمارے گھر بار کی، مال کی، جان کی حفاظت فرما. ہر قسم کے شرک سے، ہر قسم کے کفر سے ہمیں محفوظ فرما. الہ العالمین بہتان سے، الزام سے، چغلی سے، غیبت سے، حسد سے، بغض سے ہم سب کو محفوظ فرما. دشمنی کی دشمنی سے، شریروں کے سر سے محفوظ فرما. ہر قسم کے جادو سے، ٹونے سے، نظر بد سے الہ العالمین ہم سب کو محفوظ فرما. بہت سارے دوستوں نے دعاؤں کے لیے کہہ رکھا ہے، یا اللہ ہماری دعاؤں کو ان کے حق میں قبول کر.
یا اللہ ہم سب کو مرتے وقت قلب نصیب قبر کے عذاب سے جہنم کے عذاب سے ہم سب کو محفوظ الہ العالمین قیامت کے دن اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم سب کو شفاعت نصیب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں ہم سب کو حوض کوثر کا جام نصیب الہ العالمین جن کے ماں باپ زندہ ہیں ان کو ماں باپ کی خدمت کی توفیق نصیب جن کے ماں باپ اس دنیا سے چلے گئے ہیں الہ العالمین ان کی قبروں کو اپنے نور سے یا اللہ ہو سکتا ہے آج کی رات لیلۃ القدر ہو یا اللہ ہم سب کو نصیب فرما اس رات کی عبادت نصیب فرما یا اللہ اس رات کی برکتیں ہم سب کو نصیب فرما الہ العالمین ہمارے ماں باپ کی بیوی بچوں کی دوستوں کی احباب کی ہمارے اساتذہ کرام کی اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی اس رات بخشش فرما یہ رمضان المبارک کے آخری 10 دن جہنم سے آزادی کے ہیں الہ العالمین ہم سب کو جہنم سے آزادی نصیب فرما الہ العالمین یہ آخری 10 دن جنت میں داخلے کے ہیں ہم سب کو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخلہ اور جنت الفردوس میں داخلہ نصیب یا اللہ اس مہینے کی ہماری ساری خیر خیرات کو قبول فرما زکات صدقات کو قبول فرما جتنا گزر گیا قبول فرما جتنا باقی ہے صحت و تندرستی اور ایمان کی سلامتی کے ساتھ ہم سب کو نصیب فرما اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا اله الا الله.